बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ममालिक जो हैं, कंट्रीज़ जो हैं, उनके अपने अपने नेचुरल रिसोर्सेज होते हैं और अपनी अपनी उनकी मखसूस हालात होते हैं और वो अपने मखसूस हालात, मखसूस तरह की एडवांटेजेस, मखसूस तरह की डिसएडवांटेजेस और अपने नेचुरल रिसोर्सेज और दीगर चीज़ों को सामने रखते हुए प्लानिंग करते हैं। अगरचे बाज़ चीज़ें जो हैं वो बड़ी तरक्की के लिए मुश्तरक होती हैं और उनमें तालीम, ज़ाहिर है कि आपकी जो क्वालिटी ऑफ पॉपुलेशन है वगैरह वगैरह, ये सारी चीज़ें बड़ी मैटर करती हैं। और कोई बेहतरीन प्लानर जो है वो अच्छे मंसूबे बना सकता है कि जिन मंसूबों पे अगर अमल किया जाए। बहरहाल हम तो यहाँ पे इज्तमाई मामलात और ममालिक को डिस्कस नहीं कर रहे हैं, लेकिन उनसे हम कुछ सीख सकते हैं। वी कैन लर्न सर्टन थिंग्स। अब एक चीज़ जो हम उनसे सीख सकते हैं वो ये है कि हर एक इंसान जो है उसके कुछ मखसूस हालात होते हैं, कुछ मखसूस एडवांटेजेस होती हैं, कुछ मखसूस डिसएडवांटेजेस होती हैं। और ये जो एक इंसान की कह लें कि एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस जो हैं, और इनको सामने रखकर एक इंसान अगर अपनी कह लें कि प्लानिंग करता है अपनी ज़ात के बारे में, तो वो ज़्यादा बेहतर और ज़्यादा मौसर साबित हो सकती है। अब जब हम रिसोर्सेज की बात करते हैं तो ममालिक के अंदर तो नेचुरल रिसोर्सेज जो हैं वो काउंट होते हैं, कुदरती वसाइल काउंट होते हैं, और ये कुदरती वसाइल इंसान के अंदर भी होते हैं। आप हैरान हो जाएंगे कुदरती वसाइल इंसान के अंदर कैसे हो सकते हैं। और कुदरती वसाइल इंसान के अंदर ये हो सकते हैं कि जो एक इंसान का मखसूस टैलेंट है, जो एक इंसान की मखसूस सलाहियत है, वो एक इंसान के कुदरती वसाइल के तौर पे हम, और वहाँ पे भी ममालिक के अंदर भी कुदरती वसाइल को डेवलप किया जाता है, कुदरती वसाइल से ज़्यादा फ़ायदा उठाने की कोशिश की जाती है। यहाँ पे भी वही अफराद कामयाब होते हैं कि जो कुदरती वसाइल जो हैं उनको डेवलप करने की, याद रखिए, डेवलपमेंट से पहले आइडेंटिफिकेशन होती है, डेवलपमेंट से पहले उनकी शनाख्त होती है। अगर हमें इल्म ही नहीं है कि हमारे मुल्क के अंदर, अगर हमारी हुकूमत को, किसी हुकूमत को इस बात का इल्म ही नहीं है कि भाई उनके मुल्क को कौन से नेचुरल रिसोर्सेज जो हैं वो मैसर हैं, तो अब आप ये बताइएगा कि अगला जो मरहला है जिसको डेवलपमेंट कहते हैं, वो डेवलपमेंट तो फिर मुमकिन ही नहीं रह जाती। ये अलग बात है कि कोई दूसरा मुल्क आएगा, चालाक मुल्क आएगा और हमारे नेचुरल रिसोर्सेज जो हैं उनको एक्सप्लॉइट करने की कोशिश करेगा, औने पौने दाम में हमसे ऐसे कॉन्ट्रैक्ट कर लेगा कि जो कॉन्ट्रैक्ट हम बाद में तोड़ भी नहीं सकते, क्योंकि इंटरनेशनल कम्युनिटी जो है, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस जो है वो बहरहाल मौजूद है। हम उस काम की डिटेल में जाना मकसूद नहीं था, उसका ज़िमनन जो ज़िक्र था वो ही काफ़ी था। हम तो एक इंडिविजुअल जो है, एक फ़र्द जो है, एक इंसान जो है, हम तो उसकी तरक्की जो है हम उसकी भी बात कर रहे हैं। हर एक इंसान के कुछ तो चीज़ें ऐसी होती हैं कि जिनके बारे में हम जानते हैं। एक इंसान के पास, एक फैमिली के पास कितने फाइनेंसेस हैं, उनकी माली हालत क्या है, उनकी माशी हालत क्या है, ये बात तो हम जानते हैं। लेकिन कुछ दीगर चीज़ें जो हैं, अब हमारी जो तवज्जो है, हमारी जो फोकस है, हमारी जो अटेंशन है, अब उस सिमत के अंदर कम जाती है कि एक इंसान के भी नेचुरल रिसोर्सेज हो सकते हैं, और वो नेचुरल रिसोर्सेज के अंदर एक इंसान की सलाहियतें हैं और एक इंसान का मखसूस टेम्परामेंट है, एक इंसान का
مزاج ہے، آپ کہیں گے یار یہ مزاج کہاں سے آ گیا اور مزاج کا ترقی کے اندر کیا رول ہو سکتا ہے؟ آپ یقین جانیے گا مزاج کا جو ہے وہ ترقی کے اندر جو رول ہے وہ آپ کو ناقابل یقین سی بات لگے گی کہ وہ دیگر چیزوں کی نسبت زیادہ ہے۔ آپ کہیں گے یار میں عجیب بات کر رہا ہوں، آپ آج کل ایک کہہ لیں کہ ایموشنل انٹیلیجنس کا چرچا ہے، آج کل ایموشنل انٹیلیجنس کا جو ہے وہ اور ایموشنل کوشنٹ کا جو ہے ای کیو کا چرچا ہے۔ پہلے ہم آئی کیو کی بات سنتے تھے، ہم انٹیلیجنس کوشنٹ کی بات سنتے تھے اور ہم کہتے تھے ایک انسان کا ذہین ہونا، اور اب بھی ذہین ہونا بہرحال اب بھی میٹر کرتا ہے، لیکن ایک بات طے پا گئی ہے کہ جی ای کیو جو ہے ایک انسان کا جو ایموشنل کوشنٹ ہے، ہم اس کی ڈیٹیل میں اس وقت نہیں جا سکتے، یہ بہت ہی قلیل سی گفتگو ہے، اس کے اندر ہمارے لیے ممکن نہیں ہے۔ اور ای کیو جو ہے وہ ای کیو ہی تو انسان کا مزاج ٹھہرتا ہے۔ ایک انسان کے جب ہم مزاج کی بات کرتے ہیں، جب ایک انسان کے ٹیمپرامنٹ کی بات جب ہم کرتے ہیں، پہلے مزاج کی بات پہلے بھی ہوتی تھی، مزاج کی بات ٹیمپرامنٹ کی بات پہلے بھی ہوتی تھی، لیکن اب وہ بات زیادہ کلیئر انداز کے اندر، زیادہ کلیئرر ٹرمز کے اندر ہوتی ہے۔ اور جب ای کیو کی بات کی جاتی ہے، جب ایموشنل کوشنٹ کی بات کی جاتی ہے، تو بات یہ ہے کہ جب ایک انسان کی جو نیچرل ریسورسز ہیں وہ نیچرل ریسورسز بہت میٹر کرتے ہیں۔ اب ایک انسان کے جو زیادہ ذہین انسان ہے اور ایک انسان کم ذہین انسان ہے، لیکن جو زیادہ ذہین انسان ہے وہ مزاجن اور طبیعتاً اور اپنے ٹیمپرامنٹ کے اعتبار سے لوگ اس کو پسند نہیں کرتے اور اس کے تعلقات بھی کم ہوں گے، اور جب تعلقات کم ہوں گے تو اس کو جو تعاون حاصل ہے، جو تعاون حاصل ہو سکتا ہے، جو کوآپریشن حاصل ہو سکتا ہے لوگوں سے، یقیناً وہ کم حاصل ہوگا۔ اور ایک دوسرے کیس کے اندر ایک اور انسان کہ جو زیادہ ذہین نہیں ہے، ذہانت میں پہلے انسان سے کم تر ہے، لیکن مزاجن اچھا انسان ہے، ٹیمپرامنٹ کے اعتبار سے اچھا انسان ہے، اور آج کل کی جو ٹرمینالوجی ہے اس کے اندر اس کا ای کیو جو ہے ایموشنل کوشنٹ بہت اچھا ہے، اب یہ انسان لوگوں کا پسندیدہ انسان، یا لوگ اس کی طرف نسبتاً زیادہ، آپ اس انسان کو پریفر کیا جائے گا، اس انسان کو ترجیح دی جائے گی۔ تو یہ کیا ہوا؟ اب فرق یہاں پہ ذہانت نسبتاً کم ہے لیکن لوگوں کا رجحان نسبتاً زیادہ ہے، اور پہلے کیس کے اندر ذہانت زیادہ ہے لیکن لوگوں کا رجحان نسبتاً کم ہے، حالانکہ لالچی وہ بھی نہیں ہے، حالانکہ سنسیئر وہ بھی ہے، حالانکہ سنسیئر یہ بھی ہے، اس اعتبار سے دونوں برابر ہیں، لیکن بہرحال مزاج جو ہے، ٹیمپرامنٹ جو ہے وہ میٹر کرتا ہے۔ ایک انسان کی جو نیچرل ریسورسز ہیں، ایک انسان کو جو ایڈوانٹیجز حاصل ہیں، جن کاموں کے اندر، جن چیزوں کے اوپر ایک انسان کو سبقت حاصل ہے، ایک انسان بہتر پوزیشن کے اندر ہے، اگر ان چیزوں کے بارے میں ایک انسان ان کو کیلکولیشن کے اندر لے آتا ہے، ان کو ایک انسان جو ہے وہ کہہ لیں کہ انلسٹ کر لیتا ہے، اور ان کو ایک انسان جو ہے وہ اس پہ لے آتا ہے، اپنے ہدف کے اوپر لے آتا ہے، اپنی ایک سیلیبل کمیڈیٹی کے طور پہ، ایک قابل فروخت جنس کے طور پہ، ایک آپ کہہ لیں کہ ایک پریزنٹیشن جو ہے ایک انسان کا، جو کہہ لیں کہ ایک انسان کا جو ہے، کہہ لیں کہ جیسے ایک انسان جو بھی اس کے ڈفرینٹ ایسپیکٹس ہوتے ہیں، مختلف اس کے کہہ لیں کہ شخصیت کے پہلو ہوتے ہیں، یہ ساری چیزیں میٹر کرتی ہیں، ٹیلنٹس بہت میٹر کرتا ہے، صلاحیتیں بہت میٹر کرتی ہیں، اور صلاحیتیں اور جو ٹیمپرامنٹ ہے، یا جس کو ای کیو کہتے ہیں، یا جو مزاج کہتے ہیں، بہت سلیس الفاظ کے اندر میں یہ عرض کروں گا کہ صلاحیت اور پلس صلاحیت جمع مزاج جو ہے، یہ دو چیزیں مل کر ایک انسان کی جو ترقی ہے، ایک انسان کی جو خوشحالی ہے، اس کی ضامن بنتی ہیں۔ اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو ان دونوں چیزوں سے نوازے۔ جزاک اللہ۔